बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ मैं फारूक आदमी। और लगता यूँ कि इमरान खान की बहन अलीमा खान ने पार्टी की कमान संभाल ली है। एक तो उन्होंने एहतजाज की कॉल दे दी है, पीर को उन्होंने तमाम एमएनए एमपीएस को इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचने की कॉल दी है, और उसके बाद उन्होंने दोबारा लाहौर में कोर कमांडर हाउस की तरफ जाने का ऐलान कर दिया है। तो ये हो क्या रहा है, पीटीआई क्या दोबारा 9 मई को दोहराने की तरफ जा रही है? तो इसके बारे में थोड़ी देर में आपको डिटेल बताऊंगा कि ये मामला क्या है। बानी पीटीआई इमरान खान ने आईएमएफ के दफ्तर के बाहर पीटीआई के कारकुनों का एहतजाज दुरुस्त करार दे दिया है, लेकिन उन्होंने इस पर एक और पोजीशन ली है और कहा कि उन्हें फौज मुखालिफ नारों का इल्म नहीं है। तो पीटीआई का एहतजाज दुरुस्त है, लेकिन वहाँ पर जो फौज के खिलाफ नारे लगाए गए वो नारे भी पीटीआई के कारकुनों ने लगाए, लेकिन खास उनसे इजहार ला तल्लुकी जाहिर कर रहे हैं। और पहली बार उन्होंने ये इंकशाफ किया कि अटक जेल में उन्हें ज़मीन पर सुलाया जाता था, उनसे बड़ा बुरा सलूक किया जाता था। और एक उन्होंने अली मीन गंडापुर और शहबाज शरीफ की मुलाकात पर तबसरा किया है और साफियों को बताया कि अली मीन गंडापुर को शहबाज शरीफ के साथ तस्वीरें नहीं बनाना चाहिए थी, और ये मुलाकात सियासी नहीं थी, और खदशा है कि वफाकी हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा का फंड जारी नहीं करेगी। तो इमरान खान की साफियों से आज मुलाकात थी। अडयाला में उनका 190 मिलियन पाउंड का केस है। समात के दौरान साफी बड़ी तादाद में मौजूद थे, और 2 दिन पहले जो होम सेक्रेटरी की तरफ से पाबंदी लगाई गई थी, लगता यूँ है कि वो पाबंदी अब गैर एलानिया तौर पर ख़त्म कर दी गई है। उस पर बड़ा शोर उठा था। अब इमरान खान के वकला भी उनसे मिल रहे हैं और मीडिया के नुमाइंदों को भी कवरिंग की इजाज़त मिल रही है। इसके अलावा अली बिन गंडापुर ने इमरान खान से मुलाकात के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दे दी है, और स्पेशल अटॉर्नी जनरल खैबर पख्तूनख्वा हदायतुल्लाह के ज़रिए इस दरख्वास्त में डिप्टी कमिश्नर वजारत दाखिला और सुप्रीडेंट अडयाला जेल को फरीक बनाया गया है। दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया गया है कि खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला इमरान खान से जेल में मुलाकात करना चाहते हैं। ये उनका बुनियादी हक है, और मुलाकात का जो पर्पज़ है वो सियासी और कानूनी अमूर पर मुशावरत है। तो एक तरफ अली मीन गंडापुर बाकायदा दरख्वास्त दे रहे हैं मुलाकात की, तो इसका मतलब है कि उन्हें हुकूमत की तरफ से या होम सेक्रेटरी की तरफ से पंजाब हुकूमत की जो इंतज़ामिया है उसकी जानिब से मुलाकात की इजाज़त नहीं है, लेकिन इमरान खान के वकला और मीडिया पर कोई पाबंदी नहीं है। तो वो जो पाबंदी लगी वो इसका मतलब आधी उठ गई है और आधी है, तो जो पॉलिटिकल मुलाकातें हैं उन पर पाबंदी बरकरार है। एक अफसोसनाक खबर शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके से आई है, जहाँ पर दहशतगर्दों ने पाक फौज पर हमला किया। फौज की चेक पोस्ट पर हमले में लेफ्टिनेंट कर्नल और कैप्टन समेत 7 फौजी जवान शहीद हुए हैं। ये बड़े अफसोसनाक वाक़या है। इंटर सर्विस पब्लिक रिलेशन के मुताबिक दहशतगर्दों ने बारूद से भरी गाड़ी जो है वो चेक पोस्ट से टकरा दी, और उसके बाद भी कई मुतअद्दिद खुदकुश हमले किए। पहले गाड़ी ने चेक पोस्ट को हिट किया, उसके बाद खुदकुश बम्बार जो है वो एक एक करके अंदर दाखिल हुए और फटते रहे। आईएसपीआर के मुताबिक खुदकुश हमलों के नतीजे में इमारत का एक हिस्सा गिर गया और 5 जवानों ने शहादत नोश की है। आईएसपीआर के तर्जमान के मुताबिक हमलावरों की तादाद 6 थी जिन्होंने चेक पोस्ट पर हमला किया, और क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान कर्नल काशिफ ने तमाम 6 दहशतगर्दों को जहन्नम वासिल किया। और इस दौरान जब वो ये ऑपरेशन कर रहे थे, लेफ्टिनेंट कर्नल काशिफ और कैप्टन मोहम्मद अहमद बदर ने जाम शहादत नोश किया। 39 साल लेफ्टिनेंट कर्नल काशिफ का ताल्लुक कराची और 23 साल मोहम्मद अहमद बदर का ताल्लुक तला गंग से है। दीगर शोहदा में हवालदार साबिर, नाइक खुर्शीद, सिपाही नासिर, सिपाही राजा और सिपाही सज्जाद शामिल हैं। शहीद हवालदार साबिर जो है वो केपीके और नाइक खुर्शीद का ताल्लुक लकी मरवत से है। शहीद सिपाही नासिर पेशावर और सिपाही राजा का ताल्लुक कोहाट से है, जबकि सज्जाद का ताल्लुक एबटाबाद से है। तो ये एक बड़ा ही अफसोसनाक यानी पूरी कौम के लिए दुख की और तकलीफ की बात है कि फ़ौज के ऊपर दहशतगर्दों ने हमला किया, और मीर अल में जो वज़ीरिस्तान में जो स्पेशल सिक्योरिटी चेक पोस्ट बनाई गई थी उसको बड़े पैमाने पर या बड़े मुनज़्ज़म तरीके से निशाना बनाया गया। इसके अलावा असद तूर की मुश्किलात किसी हद तक आसान हो गई हैं। स्पेशल जज सेंटर इस्लामाबाद ने उनकी ज़मानत बाद गिरफ्तारी मंजूर कर ली है, और उन्हें 5000 के मुचलकों के एवज ज़मानत दी गई है। उनकी आज ज़मानत बाद गिरफ्तारी पर समाअत थी। इससे पहले अदालत ने यह समाअत पीर को रखी थी, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म पर ये समाअत जो है वो हफ्ते को की गई।
جج ہمایوں دلاور نے اس کی سماعت کی ہے، لیکن اصل طور پر کیس ختم نہیں کیا گیا. ان کی ضمانت پر رہائی کا جو مرحلہ ہے وہ مکمل کیا گیا، حالانکہ ایف آئی اے جو ہے وہ کورٹ کے اندر ان کے خلاف کوئی بھی کیس ثابت کرنے میں ناکام رہا ہے. سینٹ الیکشن کے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا آج آخری روز ہے. پچھلے ولاگ میں نے آپ کو بہت سے نام بتا دیے تھے. کچھ نام اور بھی سامنے آئے جن میں نگران وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ صاحب، وہ بھی الیکشن لڑ رہے ہیں. کوئٹہ سے انہوں نے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کرائے ہیں، اور غالب امکان یہ کہ انہیں بھی پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون یونینیمسلی سینٹ کے لیے ووٹ کر سکتی ہے. یہ کنفرم خبر نہیں ہے، لیکن میرا خیال یہ کہ وہ جب الیکشن لڑ رہے ہیں تو ان کے الیکشن کے پیچھے یہ اعتماد ہے کہ انہیں کامیابی ملے گی. اس کے علاوہ احد چیمہ بھی سینٹ کا الیکشن لڑ رہے ہیں، انہوں نے بھی کاغذات نامزدگی جمع کرائے ہیں. مشیر خزانہ پاکستان اورنگزیب نے بھی آج کاغذات نامزدگی جمع کرائے ہیں، اور انہوں نے اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ پاکستانی شہریت حاصل کر کے اچھا لگا. تو اچھا تو لگے گا، پاکستان کا سب سے بڑا عہدہ آپ کے حصے میں آیا ہے. اور وزیر خزانہ ویسے شکل سے مناسب سے آدمی لگتے ہیں. اندر لائٹر نوٹ اگر آپ دیکھیں ان کو تو لگتا یوں ہے کہ وہ مہدی حسن خان صاحب کے شاگرد ہیں، اور ان کو دیکھ کے وہ چاہت فتح علی خان کی بھی یاد آتی ہے. یہ ہے لائٹر نوٹ پر ہے. وہ ماشاءاللہ بڑے قابل آدمی ہیں، بڑے ذہین آدمی ہیں. لیکن بری خبر یہ کہ بجلی 1 جولائی سے مہنگی ہونی جا رہی ہے، اور اس کے لیے آئی ایم ایف کے ساتھ پاکستان نے انڈرسٹینڈنگ کر لی ہے اور مان لیا کہ 1 جولائی سے ہم بجلی مہنگی کر دیں گے. فیصل واڈا جو کہ جن کے بارے میں سمجھا جاتا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ترجمان ہے، وہ اب کھل کر جو ہے وہ حکومت پر بھی تنقید کر رہے ہیں اور اپوزیشن پر بھی تنقید کر رہے ہیں. ایک تو انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ رمضان کے بعد علی مین گڈھا پور کے لیے پریشانیاں پیدا ہوں گی اور مدت پوری نہیں کر پائیں گے. پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ حکومت 2 سے 2.5 سال چلے گی. وہ بھی حکومت کو چلتا ہوا نہیں دیکھ رہے. تو ایک طرف حکومت کے اوپر اٹیک بھی نظر آتے ہیں، اور وہ لوگ جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے بڑے قریب رہے ہیں وہ حکومت پہ تنقید بھی کر رہے ہیں، اور دوسری طرف حکومت جو ہے وہ ظاہر وہ آگے بڑھتی جا رہی ہے. اور آج تو بڑا زبردست دن تھا. کل شہباز شریف کی جو ہے وہ امریکی سفیر سے ملاقات ہوئی، وہ ملنے آئے. پھر اس کے بعد وہ جی ایچ کیو گئے، ان سے ملاقات ہوئی. آج صبح ان کو شاہ سلیمان کا آج صبح سعودی ولی عہد جناب محمد بن سلیمان نے انہیں مبارکباد دی، اور انہوں نے کہا جناب آپ وزیر اعظم ہو گیا تو تشریف لائیں رمضان میں آ کے یہاں پہ آپ آخری عشرہ جو ہے وہ اس کی عبادت کریں. ویسے شریف فیملی رمضان کا آخری عشرہ سعودی عرب میں ہی مناتی ہے. تو اس بات کی میں آپ کو پہلے سے اطلاع دیتا ہوں کہ 20 رمضان اور اس کے آس پاس جو ہے شریف فیملی کے بہت سے لوگ جو ہے وہ سعودی عرب جائیں گے، جن میں نواز شریف اور ان کی جو فیملی کے کچھ اور لوگ ہیں وہ بھی شامل ہیں. اب پاکستان میں الیکشن کو ختم ہوئے کافی دن ہو گئے. 8 فروری کو الیکشن ہوئے تھے، تقریباً ایک مہینہ ہونے کو آیا ہے، کیونکہ مارچ جو ہے وہ بھی آلریڈی اس میں بھی 7-8 دن گزر چکے ہیں. 16 مارچ ہے آج. تو اتنے عرصے کے بعد پاکستان کے وزیر اعظم کو سعودی عرب کی جانب سے مبارکباد کا پیغام، اس کے اوپر ایک کویشچن مارک تو بنتا ہے نا کہ جیسے ہی الیکشن ہوئے تھے اور اس کے بعد شہباز شریف کی نامینیشن ہوئی، انہوں نے ایک ووٹ آف کانفیڈنس بھی لے لیا، یعنی وہ ووٹنگ میں جیت گئے. اس کے بعد کئی ممالک نے انہیں مبارکباد دی، چائنا، رشیا، حتیٰ کہ انڈیا سے بھی مبارکباد آ گئی. لیکن سعودی ولی عہد کی مبارکباد جو ہے وہ اب پہنچی ہے. تو اس میں اتنی تاخیر کیوں؟ کیا سعودی عرب ہم سے ناراض ہے یا سعودی عرب کسی بات کا انتظار کر رہا تھا؟ تو میں نے ڈاٹ ملانے کی کوشش کی ہے، تو مجھے یہ لگتا ہے کہ امریکہ نے جب تک پاکستان کو مبارکباد نہیں دی اس وقت تک سعودی عرب نے اس کو ہولڈ کیا ہے. اور یہ کل امریکی سفیر جب ملے ہیں بہت سارے لوگوں سے، وہ آج بھی مل رہے ہیں، اور وہ اسپیکر سے بھی مل رہے ہیں، وہ اور لوگوں سے بھی مل رہے ہیں. تو وہ پوری طرح امریکی سفیر جو ہے وہ حکومت کے لوگوں کو مبارکباد دے رہے ہیں، اور ان کو منتخب ہونے پر، الیکٹ ہونے پر خوشی کا اظہار کر رہے ہیں. جس کا مطلب کہ امریکہ جو ہے اس نے شہباز شریف کی حکومت کو تو اون کر لیا، اور اون کیا کر لیا، اس کو انہوں نے کہتے ہیں نا ٹک مار کر دیا، اوکے کر دیا. تو پھر سعودی عرب کہاں پیچھے رہتا ہے؟ تو اس کے بعد پھر سعودی عرب کی جو مبارکباد ہے وہ آنی بنتی تھی، اور مبارکباد آ گئی ہے. محمد بن سلمان نے شہباز شریف کو سعودی عرب آنے کی دعوت دی ہے، اور شہباز شریف صاحب نے انہیں پاکستان مدعو کیا. تو غالب امکان یہ کہ محمد بن سلیمان جو ہے وہ بھی جلد پاکستان کا دورہ کریں گے، اور وہ بھی پاکستان کے اندر آ کر
بہت سارے جو زخم ہیں ان کے اوپر نمک چھڑکیں گے۔ اب اس کا جو پس منظر ہے کہ میں نے کیوں آپ کو یہ تھیوری پیش کی ہے، محمد بن سلیمان یا امریکہ، یہ دونوں عمران خان سے ناراض رہے ہیں۔ ناراضگی کی وجہ سب کو معلوم ہے کہ عمران خان صاحب نے ان کو جو ہے وہ ذاتی حیثیت میں چکر دینے کی کوشش کی۔ وہ وزیر اعظم پاکستان تھے، لیکن ان کی اپنی کچھ عادات ایسی ہیں کہ انہوں نے بہت سارے لوگوں کو ناراض کیا، جن میں امریکہ اور سعودی عرب شامل تھے۔ تو محمد بن سلیمان جو ہے وہ ذاتی طور پر ان سے خوش نہیں ہے، اور پھر انہوں نے فون کر کے پوچھا ہوگا کہ اور سونے دا کی حال ہے۔ عمران خان کی گرفتاری یا ان کو حکومت سے نکالنا یہ سعودی عرب کے لیے باعث جو ہے وہ اطمینان ہے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان نے ان کے ساتھ اچھا بیہیو نہیں کیا، تو پھر ان کو اقتدار میں نہیں ہونا چاہیے، ان کا خیال ہے۔ اب انہوں نے عمران خان کو حکومت میں نکالے جانے میں کتنا کردار ادا کیا یہ خود عمران خان جانتے ہیں، اور عمران خان جو ہے وہ مسلسل اس لیے امریکہ سے حقیقی آزادی کا مطالبہ بھی کرتے رہے ہیں، لیکن اب جو ان کی بہن ہے انہوں نے وہ منجی الٹا دی ہے۔ انہوں نے آج امریکہ زندہ باد کا سیدھا سر نعرہ لگا دیا۔ انہوں نے کہا جو امریکہ ہے نا وہ دنیا میں کوئی اور ملک ہے ہی نہیں، اور جو نظام امریکہ میں ہے وہ دنیا میں کوئی اور کہیں ہے ہی نہیں۔ انہوں نے کہا کہ دیکھیں ڈونلڈ لو کو جو ہے وہ بلا لیا ہے امریکی کانگریس نے، اور یہ دنیا میں کہیں اور نہیں ہوتا، پاکستان میں تو دیکھیں کسی کو بلاتے ہی نہیں ہے، امریکہ نے بلا لیا۔ تو یہ وہ امریکہ ہے جس کے بارے میں خان صاحب نے اقتدار سے نکالے جانے کے بعد حقیقی آزادی کا مطالبہ کیا تھا۔ وہ مسلسل کہتے رہے کہ ہمیں امریکہ کی غلامی نہیں چاہیے، امریکہ نے کیسے ہمارے معاملات میں مداخلت کی۔ تو علیمہ خان صاحب کا جو موقف ہے کہ امریکہ میں بڑی پختہ نظام ہے، اور اب وہاں پہ ڈونلڈ لو کو بلایا گیا ہے۔ اب ڈونلڈ لو کوئی عام آدمی نہیں تھا، وہ امریکی حکومت کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، وہ ان کے فورن جو آفس ہے اس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں۔ تو ان کا جو سٹیٹمنٹ ہے یا ان کی طرف سے اگر کچھ ہوا بھی ہے تو اس کے پیچھے امریکی حکومت کی منشا اور مرضی تھی، اور اب اگر اس کو کانگریس کمیٹی نے بلا لیا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ اپنے موقف سے پیچھے ہٹ گئے، یا امریکہ نے یہ تسلیم کر لیا کہ یہ کام ڈونلڈ لو کا ہے، ڈونلڈ لو بلاؤ تو پھانسی دے دو۔ یعنی وہ خاص صاحب یہ سمجھ رہے ہیں، یا ان کی جماعت یہ سمجھ رہی ہے کہ اگر ڈونلڈ لو کو کنوکٹ قرار دے دیں گے تو امریکہ تو ہمارا دوست ہے، باقی سارے جو ہے وہ مجرم ہے۔ جس طرح وہ کہتے ہیں کہ باجوہ کو بلایا جائے اور ان سے پوچھا جائے، باجوہ صاحب کو بلانے کا مطلب ہے کہ آپ نے پوری فوج کو کٹہرے میں کھڑا کر دیا۔ تو یہ مطالبہ تو پاکستان کی فوج اور پاکستان کی ریاست کبھی بھی نہیں مانے گی۔ تو اس طرح امریکہ میں بھی جو ہے وہ انہوں نے بلایا صرف اس لیے کہ وہ پاکستان کے حالات کے بارے میں آگاہی چاہتے ہیں، کیونکہ یہ جو پاکستان، سنٹرل ایشیا اور ایشیا، یہ جو مشرق وسطیٰ، یہ سارے جو ممالک ہیں یہ اس ڈونلڈ لو کے ڈیسک کے نیچے آتے ہیں، وہ ان کے اوپر بڑی دسترس رکھتا ہے۔ تو علیمہ خان صاحب نے کہہ دیا امریکہ زندہ باد، قسمان کو تسی، تو اب یہ امریکہ کو فرشی سلام کر رہے ہیں۔ دوسرا انہوں نے آج کچھ اہم باتیں کی۔ ایک تو انہوں نے کہا کہ پیر کو اسلام آباد کورٹ میں عمران خان کا کیس ہے، تو انہوں نے تمام ایم این ایز ایم پی ایز کو کال دے دی کہ وہاں پہنچے، اور باقاعدہ انہوں نے نام لے کے کہا، اور باقاعدہ انہوں نے انسسٹ کیا کہ تمام جو ممبران پارلیمنٹ ہیں نا، جو عمران خان کی مرہون منت ہیں، یعنی ان کے ٹکٹ پر وہ جیتے ہیں، وہ اپنی نوکری انجام دے اور سیدھے پہنچے اسلام آباد ہائی کورٹ۔ اس کے علاوہ کوئی ان کے پاس چارہ کار نہیں۔ پیر کے دن 18 تاریخ کو 1 بجے سارے پارلیمنٹیرینز، چاہے پروونشل اسمبلی کے ہوں اور چاہے نیشنل اسمبلی کے ہوں، وہ سب ہائی کورٹ 1 بجے ہائی کورٹ میں موجود ہوں گے، اور سائفر کیس کی پروسیڈنگز بڑا کلوزلی اس کو مانیٹر کریں، آپ بھی کریں اور وہ بھی کریں، تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ یہ کیس کس طرح ہینڈل ہو رہا ہے، اور آپ اس کی پوری طرح اس کی خبر دیں باہر آ کر۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ ہم نے لاہور میں جو ہے وہ لوگوں کو لے کر جانا ہے، اور ہم نے ماڈل ٹاؤن سے لے کر کور کمانڈر ہاؤس تک جو ہے دوبارہ ہم نے ساری چیزیں جو ہے نا ری وزٹ کرنی ہے، کہ کہاں کہاں ہم پر آگ لگانے کا الزام لگایا گیا، کہاں کہاں ہم پر کیسز کیے گئے۔ تو ایک بار پھر انہوں نے لوگوں کو لاہور میں اکٹھا کر کے کور کمانڈر ہاؤس کی طرف جانے کا، جو جناح ہاؤس ہے جو 9 مئی کو جلا دیا گیا تھا، اب وہ ویسے بھی ٹورسٹ کے لیے اویلیبل ہے، اور اس کی طرف جانے کا انہوں نے اعلان کیا ہے۔ جو انویسٹیگیشن آفیسر ہیں ان سے یہ تفتیش ابھی تک نہیں کر پا رہے ہیں، ہم ان کو لے کے جائیں گے، پہلے سارے میڈیا کو لے کر جائیں گے ماڈل ٹاؤن،
जहां से जो हमारा केस है, आप लोग पहले हमारी एफआईआर जरूर सारे पढ़ लेना। उस एफआईआर के मुताबिक हम उस रूट पे जाएंगे, आप और हम मिलके इसकी इन्वेस्टिगेशन करेंगे। हम उसका वक्त देखेंगे कि हमने किस वक्त नून लीग का दफ्तर जलाया, उसके बाद हमने कहाँ जाकर कलमा चौक पे कंटेनर जलाए, और फिर हम पैदल चल के सारे दहशतगर्द और मीडिया, हम फिर जाएंगे कोर कमांडर के घर, सारे दहशतगर्द और मीडिया, हम फिर जाएंगे कोर कमांडर के घर, सारे दहशतगर्द और मीडिया, हम फिर जाएंगे कोर कमांडर के घर। अब ये वो अशुतर बेमहार लोग हैं, या तो इन्हें अंदाज़ा नहीं है या ये बहुत हद तक अहमक है। जब आप लोगों को इकट्ठा कर लेते हैं तो फिर आपके बस भी नहीं होता कि उनको आप कंट्रोल कर सकें। लोगों के अपने जज्बात होते हैं, वो आ जाएंगे। उसके बाद फिर बहुत ही कम लीडर ऐसे होते हैं जो हजूम को कंट्रोल कर सकते हैं, जो डायरेक्शन दे सकते हैं। वो सब कह सकते हैं मौलाना फजल रहमान का बड़ा कंट्रोल है। वो लाखों लोग लेकर आए, लेकिन वो अगर कहेंगे लेफ्ट तो लेफ्ट, और अगर कहेंगे राइट तो राइट। ये काम जो है वो कोई और सियासी जमात जो है, जो वो जिनका मैकेनिज्म सही नहीं है, वो नहीं कर सकती। जिस तरह इमरान खान कह रहे हैं कि अमेरिका में मुजाहरा ठीक है, लेकिन वहाँ पे फौज के खिलाफ नारे वो मैंने नहीं लगवाया, मुझे नहीं पता किसने लगवाया। तो भाई आप कौन से लीडर हैं? आपको पता होना चाहिए था कि अमेरिका में आपके लोग मुजाहरा कर रहे हैं, तो आपकी डायरेक्शन उन्हें जानी चाहिए थी कि फ़ौज के ख़िलाफ़ आपने कोई बात नहीं करनी, आपने पाकिस्तान में इलेक्शन के हवाले से बात करनी है। ये डायरेक्शन दी जाती, लेकिन वो लीडर अब कहता जी मेरे तो कंट्रोल में नहीं है। इस तरह वो 9 मई को भी कहता जी मुझे तो पकड़ लिया गया था, तो लोग मेरे कंट्रोल में नहीं थे। अब अगर लीमा खान लोग जमा कर लेती हैं, फ़र्ज़ किया लोग पहुँच जाते हैं और उनके साथ दोबारा मार्च करते हैं, तो क्या इस बात की गारंटी है कि ये कंट्रोल कर लेंगे? और इस बात की क्या गारंटी है कि जब लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज उनको रोकेंगी, होल्ड करेंगी कि क्राउड को हमने नहीं अलाउ करना कंटोनमेंट में जाने पे, और वहाँ पे तसादम नहीं होगा? तो ये खुद जो है ना आ बैल मुझे मार, इस किस्म की जो है ना वो उड़ते तीर लेते हैं, फिर बाद में जो है वो रोते हैं। तो 18 मार्च को पीर को इन्होंने ये सारा ड्रामा करना है। और अब खान को चूंकि अमेरिका ने नौकरी से निकाल दिया है, तो अमेरिका को फर्शी सलाम ठोके जा रहे हैं कि उनको नौकरी पे ले लें, हमारा तो झगड़ा डोनाल्ड लू से, आप उसको कन्विक्ट करार दे दें कि ये तो इस बंदे ने ज़ाती तौर पे किया है, हो जाएगा तो अमेरिका साडा यार है, फिर तो गल मुक्की विच। लगता है कि उनको ये अथॉरिटी मिल गई है कि वो लोगों को कॉल करें और इस तरह की प्लानिंग करें, क्योंकि पीटीआई के अंदर तो इस वक्त ना जूतियों में दाल बट रही है, कोई क़यादत नहीं है। वेस्टर्न गौर चेयरमैन है, लेकिन वो बेचारा है भी नहीं, और शेर अब्दुल मरवत और बाकी के जो वकला का ग्रुप है वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल वालों से लड़ रहा है। वो सारी खबरें अब तक पहुँच रही हैं कि वो क्या हो रहा है। आज इमरान खान साहब ने जेल में शेर अफजल के बयान को इंडोज किया और समझाया कि जो वो कह रहा है वो ठीक कह रहा है, कि हम तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साथ नहीं जा रहे थे इत्तेहाद में, हम तो जा रहे थे शुरू में जो JUI फे का धड़ा है शेरानी ग्रुप, उसके साथ जा रहे थे। तो शेर अब्दुल मरवत के बयान की इमरान खान की जानिब से जब वजाहत आती है या उसको इंडोज कर रहे हैं या उसको एडवोकेट कर रहे हैं, तो उसका मतलब ये कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल वाला जो मामला फ्लेयर अप हुआ, ये इमरान खान की मर्जी और मंशा से हुआ। तो फिर समझो बीच कहानी की है, इमरान खान साहब ने हाथ झाड़ लिए हैं सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से, वो जान छुड़ाना चाह रहे हैं। और असद कैसर ने भी कह दिया हम तो हमें मिल जाएगा बल्ला तो हम इसको मर्ज कर लेंगे। तो वो साहबजादा हामिद रज़ा जिसके वालिद साहब साहबजादा फजल करीम थे, जिन्होंने बड़ी मुश्किल से एक बड़ी जमात खड़ी की है, वो भले आज किसी भी काबिल नहीं है, लेकिन कभी भी ऐसी सियासी जमातें काम आ सकती हैं, कभी भी उनको लोग सपोर्ट कर सकते हैं, कभी वो एस्टेब्लिशमेंट के काम आ सकती हैं, उनको वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो वो अपनी जमात कभी भी उसके अंदर जम नहीं करेंगे। जिस तरह चौधरी फरीदुल्लाह ने काफ लीग छोड़ दी, लेकिन उसको तहरीक इंसाफ के अंदर उसका इंजमाम नहीं किया। ज़ियाउल हक वाले जो हैं वो इजाज़ुल हक मुस्लिम लीग ज़िया वाले, वो भी PTI में आ गए, लेकिन जमात को उन्होंने उसके अंदर इमर्ज नहीं किया। तो ये अपनी कमाई अपनी जायदाद क्यों आप दूसरे के उसको मालिक बनाएंगे। एक आम नाम रह गया लामा राजा नाजर अब्बास साहब, वो भी सेनेट के लिए उम्मीदवार हैं, लेकिन वो उनको कौन सपोर्ट करेगा? वो जनरल नशिस्त के लिए इलेक्शन लड़ रहे हैं। अब वो ये MWM की तरफ से लड़ रहे हैं, उनको कोई सपोर्ट करेगा या नहीं करेगा, या PTM के लिए कोई नरम गोशा रखती है या नहीं, ये मुझे नहीं पता, लेकिन वो भी उम्मीदवार है। तहरीक इंसाफ जो है मुशावरा कोर्ट के फैसले के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट जा रही है, सुप्रीम कोर्ट से रजू कर रही है,
اور بیرسٹر گوہر خان نے آج ڈیالہ جیل میں ملاقات کی عمران خان سے، اور اس کے بعد باہر آ کر انہوں نے بتایا کہ ہم سپریم کورٹ میں اس کو چیلنج کرنے جا رہے ہیں، اور اگلے ہفتے سے پی ٹی آئی اس کیس کو سپریم کورٹ میں لے کر جا رہی ہے۔ اور دو اچھی خبریں یہ، ایک عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمت کم ہو گئی ہے، یعنی پیٹرول مصنوعات جو ہیں اس کی پرائز کم ہو گئی ہے، کروڈ آئل جو ہے وہ $80 سے کم ہو کر $78 پر آ گیا ہے۔ اب اس کا فائدہ پاکستان کو کب پہنچے گا یا کب نہیں پہنچے گا؟ جو کل قیمتیں کم کی گئی ان میں سے ڈیزل کی قیمت کم ہوئی ہے، لیکن پیٹرول کی قیمت میں کمی نہیں ہوئی۔ اب انٹرنیشنل مارکیٹ میں کمی ہونے کا مطلب یہ کہ جلد جو ہے وہ پاکستان میں جو اگلی 15 روز بعد جو ڈیٹ آئے گی اس میں پیٹرول ڈیفینیٹلی کم ہوگا۔ تجارتی خسارہ جو ہے وہ کم ہو گیا ہے، اور یہ بھی ایک اچھی خبر ہے۔ مالی سال کے پہلے 8 ماہ میں سالانہ بنیادوں پر 30% کمی ہوئی ہے۔ ٹریڈ ڈیفیسٹ جو ہے وہ خاصا نیچے آیا ہے، اور درآمدات میں سالانہ بنیادوں پر 12% کمی ہوئی ہے، جبکہ برآمدات میں 9.1% کا اضافہ ہوا ہے۔ یہ جو پاکستان بیورو آف اسٹیٹکس ہے اس نے یہ اعداد و شمار جاری کیے ہیں۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوتی اگلے ولاگ میں۔ اپنا گردنوں کا لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔